ज़मीर का ज़ाती तौर पर बड़ा मशहूर हूँ कि इन्होंने बड़ा इफेक्टिवली हर जगह अपने बंदे भेज के जो है वो इसको बड़ा अच्छे तरीके से कवर किया। इसके लिए ये खराज तहसीन के मुस्तहिक। दूसरा, जैसे कि आपको पता है कि आज की जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है इसके ऊपर हमने यहाँ पर पहले जो है वो 15 मिनट मशावरती इजलास किया है। तमाम चेयरमैन हज़रात, वाइस चेयरमैन हज़रात, मुंतखब कौंसलर हज़रात, उनके साथ मुशावरत की है और मुशावरत के बाद जो चीज़ा पॉइंट जिनके ऊपर हमारी जो है वो कंसेंसस हुआ है वो बाद में बरार अमीन साहब आपको कंप्लीट ब्रीफ करेंगे। लेकिन जो आज एजेंडा है हमारा प्रेस कॉन्फ्रेंस का वो 2 पॉइंट के ऊपर है और वो बेसिकली 2 पॉइंट वो हैं जो हमारे मोहतरम जनाब सदाकत अब्बासी साहब जो इस हल्के के MNA हैं, उन्होंने यहाँ पर 2 मुख्तलिफ मौके के ऊपर ऐसी ज़बान इस्तेमाल की है जिससे तहसील कोहटा के अवाम अपनी जो है वो हद तक महसूस कर रहे हैं, उनके जज्बात उभरे हुए हैं और हमें ख़तरा है कि अगर उन अवाम के जज्बात को ठंडा ना किया गया तो कोई ऐसा वाक़या ना हो जाए कि जहाँ पर लोग किसी के गिरबान तक ना पहुँचें। इसलिए हमने ये फ़ैसला किया कि लोगों के जज्बात को ठंडा करने के लिए चेयरमैन हज़रात यहाँ पर इकट्ठे हों और लोगों के जज्बात की तर्जुमानी करते हुए यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और वो पॉइंट हाईलाइट करें कि ये जो बात जनाब सदाकत अब्बासी साहब ने की है, एक तो ये कि ये जो कोहटा पिंडी इसके ऊपर जो ये MNR है, ये है मेंटेनेंस एंड रिपेयर, ना ये पंजाब गवर्नमेंट का कोई ADP का मंसूबा है, ना ये MNA की ग्रांट है। ये बचा हुआ पैसा है हाईवे का जो कि यहाँ पर मिला था, लेकिन आज जो मैं आया हूँ हमने तो कहीं पर काम शुरू होते हुए नहीं देखा है। इसमें कोई 11 करोड़ रुपये मिले थे, उसके ऊपर उन्होंने जो लाइव कमेंट्री की है उन्होंने कहा है कि कोटा लियो कहते 11 करोड़ रुपये तखे हुए। ये अल्फाज जो उन्होंने इस्तेमाल किए हैं ये मुस्लिम लीग नवाज के लिए उन्होंने इस्तेमाल नहीं किए, ये पूरे तहसील कोहटा के अवाम की जो है उन्होंने तज़हीक की है और ये उनका गरूर है और तकब्बर है और ये अल्फाज नाकाबिले कबूल है। कोहटा के अवाम के लिए ये नाकाबिले कबूल हैं। आप सोशल मीडिया देख लें, सोशल मीडिया के ऊपर भी क्रिटिसिज्म जारी है और इस गरूर और तकब्बर का जो और तज़हीक जो की गई हुई है, मैं तहसील कोहटा के अवाम के लिए मैं एक पैगाम छोड़े जा रहा हूँ यहाँ पर कि खुदा के लिए इनको अपना कद और औकात का एहसास दिलवाने के लिए जब नेक्स्ट बैलेट बॉक्स के ऊपर आपको अपने वोट का हक इस्तेमाल करने का वक़्त आए तो उस वक़्त वोट ऐसे इस्तेमाल करें कि ऐसे बंदे हमारे ऊपर हुक्मरान ना बन सकें। ये आपके ऊपर ये लाजम है क्योंकि जो ताकत वोट की है वो और कोई ताकत किसी के पास नहीं है। ये आपने वोट की ताकत से हमारे ऊपर मुसल्लत किया है और इसे वोट की ताकत से आपने इसको उतारना है। ये बंदा इस लायक नहीं है कि ये हमारे इलाके की तर्जुमानी कर सके और हक़ हुक्मरानी कर सके। इसने हमारी जो है वो इलाके की तहसील कोहटा की इसने जो है अवाम की इतनी जो है वो इसने की है किस्म की इंसल्ट की है कि लोग जो है उनके जज्बात बड़े मजरूह हुए हैं। एक तो इसकी जो है वो हमारे यहाँ पर चेयरमैन हज़रात सब ने इस बयान की मज़म्मत की है। नंबर दूसरा पॉइंट जो उसने शाहिद हक्कान अब्बासी के बारे में बयान किया है कि जी शाहिद हक्कान अब्बासी ने जो मनसूबा बनाया था ये कोहटा पिंडी रोड का, इसके ऊपर 13 अरब रुपये में से उसने 2 हाउसिंग सोसाइटियों से पैसा दिया है। लफ्ज़ उसने ये इस्तेमाल किया कि उसने 2 हाउसिंग 5 किलोमीटर का ऐसे ऊपर उछल के कह रहा था, मैंने उसकी खुद देखी है, उछल के कह रहा था कि जैसे 5 किलोमीटर उछल कर वो एरिया कवर करने लगा है वहाँ पर कि जी 5 किलोमीटर का अंदर जाकर उसने 2 हाउसिंग सोसाइटियों से जाकर पैसे लिए। जो जिस शाहिद हक्कान अब्बासी को हम जानते हैं और अरसा दराज से जानते हैं, सदाकत अब्बासी से तो मैंने आज दिन तक हाथ भी नहीं मिलाया है, सिर्फ तस्वीर उसकी देखी है
اور اس کے کلمات ہم سنتے ہیں، لیکن شاہد حقان عباسی کے ساتھ ہمارا اٹھنا ہے، بیٹھنا ہے، ان کے ساتھ ہمارے ہر قسم کے تعلقات ہیں، جو شاہد حقان عباسی کو ہم سب جانتے ہیں۔ شاہد حقان عباسی کا یہ کردار نہیں، یہ کردار نہیں شاہد حقان عباسی۔ کوئی بندہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ شاہد حقان عباسی اس منصوبے میں جو ہے وہ 2 عظیم سوسائٹیوں سے پیسے لے گا۔ یہ بھی اس نے جو ہے یہ سراسر الزام تراشی ہے، سراسر الزام تراشی ہے، اور یہ ہم توقع نہیں کر سکتے۔ دیکھیے عموماً الزام تراشی جو ہارا ہوا کینڈیڈیٹ ہے وہ لگاتا ہے، یہ بندہ جیتا ہوا ہے، مجھے بتائیے یہ جب رات کو سوتا ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، ہاں یہ جب رات کو سوتا ہے تو اس کی ضمیر اس کو ملامت کر رہی ہے، یہ میں آپ کو بتائی جا رہا ہوں۔ اس کے اوپر شاید فوبیا ہو گیا ہوا ہے، اس کے اوپر شاید فوبیا ہو گیا، یہ فوبیا کا مریض بن گیا ہوا یہ، جہاں بھی جاتا ہے شاہد حقان عباسی، شاہد حقان عباسی، شاہد حقان عباسی، کیونکہ اس کی ضمیر ملامت کرتی ہے کہ یہ تحصیل کوٹہ کا ایسا منصوبہ تھا جو اس کے بعد میں اس پرائم منسٹر سے اپروو نہیں کرا سکوں گا، اس لیے تحصیل کوٹہ کے لوگوں کو یہ ورغلا رہا ہے کہ شاہد حقان عباسی نے پیسے لیے تھے۔ یہ منصوبہ ایک ایسا منصوبہ تھا جو اس علاقے کی تقدیر بدل دیتا، لیکن اس نے اس منصوبے کو جان بوجھ کر جو ہے وہ خراب کرایا ہے، کیونکہ اس میں جو ہے شاہد حقان عباسی کا نام بولتا تھا۔ یہ اس منصوبے کے بارے میں جو پوری ڈیٹیل ہے وہ جو ہے وہ بلال یامین کے پاس پڑی ہوئی ہے۔ میری گزارش ہے کہ بلال یامین صاحب وہ پوری ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں تاکہ آپ سنیں کہ اس کے اوپر کتنی محنت کے ساتھ وہ کام کیا گیا تھا، یہ منصوبہ کس حد تک گیا ہوا تھا۔ اس کے بعد کوئی اگر آپ کا سوال ہوا تو بلال یامین آپ کے ڈاؤٹس جو ہے وہ آپ کو کلیئر کریں گے۔ ہم نے یہاں پر مشاورت سے کچھ آگے سٹیپس اس پریس کانفرنس کے بعد کچھ سٹیپس آگے کے لیے وہ کیے ہیں، یہ ہم نے مشاورت سے کچھ اگلے سٹیپس اپروو کیے ہیں، وہ بھی بلال یامین صاحب آپ کو بتائیں گے کہ اس کے بعد کہ ہمارے کیا ہیں۔ اس کے بعد جماعت اسلامی کے صاحب تو آج بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے بعد ہم مشاورت کا سلسلہ دوسری پارٹیاں جو ہیں ان کے ساتھ بھی جاری رکھیں گے، کیونکہ یہ جو ان کے الفاظ ہیں یہ صرف جو ہے مسلم لیگ نواز کے لیے نہیں ہیں، یہ تحصیل کوٹہ کے باسیوں کے لیے ہیں، اور ہم غیرت مند لوگ ہیں، ہمارے لیے پیسہ میٹر نہیں کرتا ہے، ہمارے لیے اپنی جو ریپوٹیشن ہے وہ میٹر کرتی ہے۔ بلال یامین صاحب۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم میجر رؤوف صاحب، ندیم صاحب، ظہور اکبر صاحب، راجہ رؤوف صاحب، ملک رؤوف صاحب، جملہ چیئرمین حضرات، وائس چیئرمین، ممبران یونین کونسل مسلم لیگ کے عہدیداروں اور پریس کلب کے ساتھیوں، آپ لوگوں کے مشکور ہیں، آپ لوگوں کو تھوڑی دیر انتظار بھی کرنا پڑا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں اس خطے میں جو سیاست رواداری کی رہی ہے، احترام کی رہی ہے، میرے والد صاحب اور حضرت افلاک شاید ایک جماعت میں ہو کے سیاسی اختلاف رہا ہو، لیکن دونوں اشخاص نے ایک دوسرے کا بے حد احترام کیا۔ ہم اس چھت کے نیچے مسلم لیگ کے بیٹھے ہیں، ہم میری اور فیاض کی رائے الگ ہو سکتی ہے کسی ایشو پہ، ہم الگ آراء رکھ سکتے ہیں، لیکن ہم نے کبھی ایک دوسرے پر الزام تراشی نہیں کی۔ ہمیں دکھ ہے، ہمیں افسوس ہے، اور ہمارا دل خون کے آنسو روتا ہے کہ جو شخص آج اس حلقے کی نمائندگی کرتا ہے وہ اس حلقے کو تقسیم کر رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کوٹہ والوں کدے 11 کروڑ روپیہ دٹھایا۔ افسوس کی بات ہے صداقت صاحب، آپ کی یہ گھٹیا زبان، آپ کا یہ گھٹیا لہجہ، آپ کا یہ گھٹیا اور کمینہ انداز اہلیان کوٹہ برداشت نہیں کریں گے۔ یہ لوگ جانتے ہیں ہم ان لوگوں کی اولادیں ہیں جنہوں نے اپنے کروڑوں اربوں کی زمینیں قومی پروجیکٹس کے لیے وقف کر دیں۔ یہ خطہ بھی ٹورزم کے حوالے سے بہت آگے جا سکتا تھا، لیکن اس میں ٹورزم کی ترقی صرف اس لیے نہ ہو سکی کہ یہاں پر کوٹہ ایٹمی پلانٹ تھا۔ اس وقت کی قیادت نے، راجہ ظفر الحق نے، خاقان عباسی نے، کرنل یامین نے اپنی جگہ ایفرٹس کی، لیکن KRL کی وجہ سے سیاحت کے شعبے میں یہاں پر وہ ترقی نہ آ سکی۔ کہ یہ قربانی دینے والا علاقہ ہے، یہ وہ علاقہ ہے جس نے اس خطے میں پاکستان کی، صرف پاکستان کے لیے نہیں، عالم اسلام کے لیے نہیں، دنیا میں پاکستان کا لوہا منوایا، اور آپ اس عوام کے لیے ایسے الفاظ استعمال کیے۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنے یہ الفاظ واپس لے کر معذرت کے الفاظ استعمال کریں کوٹہ کی عوام سے۔ یہ کوئی مسلم لیگ کا مطالبہ نہیں ہے۔ آج جماعت اسلامی بھی ہمارے ساتھ بیٹھی ہے، ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی اس حوالے سے رابطہ ہے، اور اگر آپ نے یہ نہ کیا
تو جو مشاورت کے ساتھ فیاض بھائی کی، ظفر بھائی کی، مرزا بھائی کی، راجہ صاحب کی، تمام جو سجاد صاحب کی، ندیم صاحب کی مشاورت کے ساتھ جو باتیں طے ہوئی ہیں یہاں پر، وہ پہلے مرحلے میں ہم لوگ ایک اشتہار بازی مہم شروع کریں گے جو پنڈی کہوٹا روڈ کو ایم این اے صاحب نے نظر انداز کیا ہے، اور وہ آڑی سائیدہ سے لے کر انشاءاللہ ٹھٹھر تک، لیڑی تک، نارے تک، مٹور تک ان کو نظر آئے گی، جو خاموش احتجاج ہوگا ان کے خلاف۔ ہم اس چیز میں ہفتے سے 2 ہفتے کے دوران مشاورت کے ساتھ دیگر سیاسی جماعتوں کے ایک عوامی مظاہرہ بھی انشاءاللہ منظم کریں گے۔ اگر انہوں نے معافی نہ مانگی تو جہاں جس جگہ وہ جلسہ کریں گے وہیں پر ہم لوگ بھی اس سے ہٹ کر الگ اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں گے تاکہ غیور عوام کی نمائندگی کر سکے۔ مجھے حیرت ہے کہ 13 ارب روپے کا یہ منصوبہ ان کو پچھلی حکومت سے ملا، جس کے ڈاکومنٹس میں نے پہلے بھی پریس کلب کے حوالے کیے، میں آج پھر کرتا ہوں۔ انہوں نے اپنے اس تقریر میں اس بات کا ایک طرح سے اعتراف کیا ہے، انہوں نے یہ شوشہ چھوڑا کہ یہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کو فائدہ پہنچا رہے تھے۔ ذرا ان ہاؤسنگ سوسائٹیز کا نام تو لے لیجیے۔ یہ منصوبہ جو 5 کلومیٹر اندر گیا ہے، میں شاہد خاقان عباسی سے، کرنل مسعود عباسی سے ڈسکشن کے بعد یہ بات کہہ رہا ہوں، اس کے حالہ میں کیونکہ یہ اس کو وائڈن کرنا تھا، 4 لین کا ایک برج بننا تھا ایک سائڈ پہ اور 4 لین کا ایک سائڈ پہ، اس کے لیے وہ وہاں پہ جگہ میسر نہیں تھی، لوگوں کے دکانیں تھی، بازار تھا، اس کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے اس کو کاک پل سے اندر لے کر گئے اور پیچھے سے جو برج دیا، جو ریلوے کراسنگ کے اوپر سے ایک 8 لائن کا برج پروپوز کیا۔ ہم تو شاہد عباسی کو آج سارے اجتماعی طور پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے کہوٹا کی عوام کو یہ منصوبہ دیا، لیکن افسوس اس ایم این اے کی نالائکی سے، اس ایم این اے کی بدگمانی سے، کہوٹا سے نفرت کی بنا پر آج یہ منصوبہ سرد خانے کی نظر ہو گیا۔ دوسری بات جو انہوں نے کرپشن کے حوالے سے کی، ہم صداقت عباسی پر کوئی کرپشن کا الزام نہیں لگاتے، لیکن یہ ہم حق رکھتے ہیں کہ ان کے ٹکٹ ہولڈر غلام مرتضیٰ ستی نے جو ان پر الزامات زمینوں پر قبضے کے حوالے سے لگائے ہیں، سلکھیتر میں، مری میں جو ان زمینوں پر قبضہ کر رہے ہیں ان کے ٹکٹ ہولڈر غلام مرتضیٰ ستی کی باتیں آن ریکارڈ ہیں۔ کہوٹا والے نون والے نہیں، جماعت اسلامی والے نہیں، پی ٹی آئی والوں نے ان کے دستے راست پہ الزام لگایا کہ وہ سوئی گیس کے میٹروں کے پیسے لیتے ہیں۔ یہ ہمارا الزام نہیں ہے، یہ ان کا الزام ہے، اور وہ پیسے قدیر کے ذریعے آپ تک پہنچتے۔ قدیر جو ہے وہ حلقہ N57 کیا صوبہ پنجاب کا رہائشی نہیں ہے، اس کی رہائش صوبہ KPK میں ہے۔ آپ نے ایسا منشی رکھا ہوا ہے جو یہاں سے پیسے اکٹھے کر کے اپنے منشیوں کے ذریعے جو آپ نے نیٹ ورک بنایا ہے آپ تک پہنچاتا ہے۔ آپ اس کا جواب دیجئے اپنے کارکنوں کا، جن کو آج آپ باری باری مل کر راضی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ جو کل تک آپ کو ماموں لکھتے تھے، جن کو آپ نے ترجمان بنایا ہے آج، جو کل تک آپ کو ماموں کہتے تھے، جن سے آپ نے، جس میرے بھتیجے سے آپ نے پرسوں ملاقات کی، اس سے پوچھتے، اس نے آپ پر الزام لگایا کہ آپ نے بلدیات میں بھی اور جنرل الیکشن میں بھی ٹکٹ بیچے۔ اپنے اس کارکن سے پوچھئے، ہم نہیں آپ پہ الزام لگا رہے، ہم آپ کے کارکنوں کی زبانی آپ کو بتا رہے۔ صداقت صاحب اپنی زبان کو لگام دیجئے، اس خطے کسی قبضہ گروپ سے نہیں، ان کے ختم ہوئی تو یہ منصوبہ، اس کے ٹینڈر آ چکے تھے جس کا واٹس ایپ میں نے آپ کو بھیج دیا، یہ اخبار کا ٹینڈر بھیجا ہے میں نے آپ کو، اس کے علاوہ اس کی اپروول کی کاپی بھیجی ہے میں نے آپ کو۔ شاہد خاقان عباسی نے اس منصوبے کا افتتاح کیا اور 2018 کی PSDP میں 5 ارب روپے کی خطیر رقم چھوڑ کر گئے ہیں، 5 ارب روپے کی خطیر رقم۔ جب موجودہ حکومت آئی اور ان کے اسد عمر صاحب نے بجٹ پیش کیا تو پہلے بجٹ میں انہوں نے منصوبہ نہیں نکالا، بلکہ وہ 5 ارب روپیہ کم کر کے وہ 10 کروڑ روپیہ کر دیا گیا۔ یہ ڈاکومنٹس ہیں، ہم ان کے ذریعے بات کر رہے ہیں، اور یہ میں آپ لوگوں کو دے دیتا ہوں، آپ اس کو پڑھ بھی لیجئے گا، جو نہ سمجھ آئے میرے سے کلیریفائی کر لیجئے گا۔ نمبر 2، آپ 11 کروڑ کا کہوٹا کو تانا دیتے ہیں، میں چند روڈیں گننے لگا ہوں جو 2013 سے 18 کے درمیان تعمیر ہوئی ہیں، جو مسلم لیگ کے دور میں تعمیر ہوئی ہیں، جو شاہد خاقان عباسی اور راجہ محمد علی کے ذریعے جو منصوبے پائے تکمیل کو پہنچے ہیں، وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں، کہوٹا کے عوام کے سامنے بھی، تاکہ وہ ان کا احتساب کر سکیں۔
कहूटा लैतराड़ रोड 25 करोड़ की, कहूटा पंजाड़ आज़ाद पतन रोड 93 करोड़ की, आड़ी भोन दखाली रोड 18 करोड़ की, नारा से लैड़ी रोड 18 करोड़ की, सोड़ रोड 19 करोड़ की, नड़ रोड 25 करोड़ 30 लाख, केरल रोड 12 करोड़। बिजली के मंसूबों के लिए सिर्फ शाहिद खाकान अब्बासी ने, जिनके आज आप खंबे खड़े करके क्रेडिट लेने की कोशिश करते हैं, 45 करोड़ रुपए की रकम वफाक से फराम की, 45 करोड़ रुपए की। सुई गैस की मद में तहसील कहूटा के बासियों, आप भी अक्सर हमारे सहाफी साथी कहूटा से रहते हैं, आपको याद होगा 2013 से पहले आप लोग मजबूर हो गए थे, छतों पे चाय बनती थी, यहां पर गैस का प्रेशर बहुत लो था, यहां पर कहूटा शहर में भी गैस नहीं आती थी जहां पर गैस मुयस्सर थी। ये अल्लाह की मेहरबानी के बाद शाहिद खाकान अब्बासी के तवस्सुत से 5 अरब रुपए की लागत से तहसील कहूटा में न सिर्फ कहूटा शहर की गैस बेहतर की गई, बल्कि गिरदो नवा में सिर्फ एक यूनियन काउंसिल, अभी मैं जफर बगारवी साहब से पूछ रहा था, 71 करोड़ रुपए की, मिर्जा साहब भी बैठे, जफर साहब भी, एक यूनियन काउंसिल में शाहिद अब्बासी के तफैल सुई गैस लगी। कोई 90 करोड़ रुपए की गैस होथला यूनियन काउंसिल में आपकी आंखों के सामने लगी। तो मेरा कहने का मकसद ये है, ये कारकर्दगी की सियासत करें। ये मैं 5 अरब की, मैं जो आपने, क्योंकि आपको फिगर्स याद है, मैंने इसलिए वो मेंशन की है, 5 अरब रुपए की गैस वफाक से शाहिद खाकान अब्बासी ने लगाई। इस सिर्फ कहूटा की बात कर रहा हूं। इसके अलावा रेस्क्यू 1122 बेसिक हेल्थ यूनिट को रूरल हेल्थ सेंटर में तब्दील किया, थोआ में एसी बसेस का इजरा हुआ पिछली हुकूमत के दौरान। मैं दावे से कहता हूं, सूबाई हुकूमत से भी और वफाक के नुमाइंदे से भी, वफाक और सूबे में आज तक इस बजट जो भी पेश होने जा रहा है, इस बजट तक एक भी एडीपी या पीएसडीपी की स्कीम नहीं है। एक स्कीम जो तारिक मुर्ताज साहब की एफर्ट से ब्योर की साइड पे, कौन सी स्कीम है सर वो? सवेड़ी वाली, क्लोल सवेड़ी रोड, वो तारिक मुर्ताज साहब की एफर्ट से आई है। एमपीए साहब और एमएनए साहब बिलखुसूस इस चीज के जो हैं जिम्मेदार, मैं इसलिए समझता हूं कि चारों बजट में पीएसडीपी जो वफाक का तरक्याती बजट होता है, 1 रुपया वहां से नहीं ला सकते। किसी डेवलपमेंट के मंसूबे में या इन्होंने टीएमए के पैसे तकसीम किए बल्दियाती नुमाइंदों को खत्म करके, या इन्होंने जिला काउंसिल के पैसे इस्तेमाल किए, या इन्होंने यूनियन काउंसिलों के पैसे इस्तेमाल किए। और हर एमपीए एमएनए को मिलने वाली ग्रांट, किसी को 10 किसी को 15, उसको यूटिलाइज करके ये चंद गलियां बनाई हैं इस हल्के में। किसी एक बड़े मंसूबे का बता दें। एमएनए साहब, मैं इन तमाम साथियों की जानिब से दस्त बस्ता बसद एहतराम आपसे ये गुजारिश करता हूं कि अपने अल्फाज वापस लीजिए, कहूटा की आवाम से माफ़ी मांगिए, और अगर ये 13 अरब रुपए का मंसूबा अब आपने नज़रअंदाज किया तो यकीन जानिए इसका इंतकाम कहूटा की आवाम 2022 या 23 जब भी इलेक्शन हुए आपसे ज़रूर लेगी, ज़रूर लेगी। मैं तमाम दोस्तों से, आप लोग अगर हाथ खड़े करके मेरी बातों की हमायत करते हैं तो प्रेस वाले इस चीज़ पे ज़रा दो हम शाहिद अब्बासी की मुतल्लिक अल्फाज की पुरजोर मजम्मत करते हैं। हम शाहिद खाकान अब्बासी और कहूटा की आवाम के लिए इस्तेमाल किए गए एमएनए अल्फाज की पुरजोर मजम्मत करते हैं, और अगर उन्होंने माफ़ी ना मांगी तो उनके खिलाफ तहरीक चलाएंगे दीगर सियासी जमातों के साथ मिलकर, जमात इस्लामी के साथ, पीपल्स पार्टी के साथ, और उनको बावर कराएंगे कि आपका ये किरदार इस इलाके को कम से कम काबिल कबूल नहीं होगा। शाहिद खाकान अब्बासी साहब जिंदाबाद, शाहिद खाकान अब्बासी साहब जिंदाबाद, राजा ममदली साहब जिंदाबाद, राजा ममदली साहब जिंदाबाद। और कोटे की आदत शाहिद खाकान अब्बासी और ममदली नहीं है, तो इसलिए आज भी नहीं पार्लियामेंट ना जिंदाबाद बोलने तो जरा बोलो क्या करना सही फुदूल है। आप लोगों का कोई सवाल नहीं तो सुनने आना से अलग बड़ी क्या बोलो, कोई मसला नहीं, कोई सवाल आपका? सर मैं कि साढ़े इलाके की क़यादत जी है राजा जफर साहब से लेकर खाकान अब्बासी शाहिद साहब, एक साख सी साढ़े इलाके को के इंतहाई संजीदा और शगुफ्ता, और कोई किसी से इल्ज़ाम तराशी नहीं। और जमात ने दूसरे अपने मद्दे मुकाबल कोई मिंबर आ, कोई भी आ, इज्जत एहतराम। ये पहला चांस आ कि बजाय कोई फंड देन किसी जगह कोई बड़ा मनसूबा करन
میں اپنی یونین کونسل نے حوالے کہ 18 کروڑ تو صرف ایک سب تو پسماندہ اور دور یونین کونسل 18 کروڑ روپے نہ روڈ بنی جڑی میں لاگت واسی صاحب تسانی وساطت کا گزارش کر رہا ہوں کہ جڑی پی ٹی آئی کی قیادت تھی جڑی تھی انہوں کو پوچھو بھائی اس سڑک میں کیا اہمیت تھی میں جڑی بھی بدال صاحب میز صاحب جو کچھ بھی اتنا سمجھ لینی بھرپور حمایت کرنے اور انہوں نہ دیں انشاءاللہ شاہد صاحب جانا کوئی سوال آپ لوگوں کا؟ اچھا سر میں ایک گزارش یہ کرنا بلال صاحب جس طرح صاحب نے فرمایا جی کہ 13 ارب روپے ٹینڈر ہوئی گئے تھے منظور ہوئی گئے تھے 5 ارب روپیہ تجویز بھی ہوئی ہے اس نے باوجود یہ منصوبہ مکمل کیوں نہیں آیا اس نے کیا وجہ ہے اگر اس نے پر خرچ کیا جانا 10% بھی تو منصوبہ ختم نہیں سا ہونا یہ ڈیلے کرنے کی وجہ ہے سر سوال مکمل ہوئی گیا جی میں اس نے جواب سنے کنو کوئی میں کہا 3 بجٹ ہو گئے نا یہ اس حکومت کے 3 بجٹ ہو گئے کسی بجٹ میں ایک سکیم تھرو نہیں کرا سکے یہ بھی آپ نے 123 کلومیٹر کی سڑک کا بڑا شور سن رہے ہیں ٹورزم روڈ میں آج مناسب نہیں سمجھتا اس پہ اعتراض کرنے کی کیونکہ میرے پاس ڈاکومنٹیشن نہیں ہے لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف جھوٹ کا پلندہ ہے مسنگ لنکس ٹوٹل 30 سے 40 کلومیٹر سڑک بننی ہے اس میں لیکن اس کی بھی اپروول ابھی تک نہیں ہے آپ مجھے 123 کلومیٹر کی کوئی اپروول تو دکھا دیں ہم آپ کو ڈاکومنٹس دے رہے ہیں ہم زبانی باتیں نہیں کر رہے آپ نے ماشاءاللہ اب دوسری نسل ہے صحافت کی کسی ایم این اے ایم پی اے کو گٹھی میں پیسے لے کے بانٹتے ہوئے کبھی دیکھا ہے کاغذ ہی دکھائیں ٹینڈر شاہد عباسی کے نام سے نہیں ہے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے نام سے ہے این ایچ اے نے وہ ٹینڈر لگایا جو ڈاکومنٹس میں نے دیے ہیں وہ پی ایس ٹی پی کے ڈاکومنٹس ہیں جو بلوچ کمپنی ہے کسی دن جا کر 1 سال کھڑے رہے ان کی وہاں پر اب بھی اثر اب چلے گئے لیکن 2 سال تک وہ مشینری یہاں پر کھڑی رہی میں نے اور آپ نے دیکھی مجھے بتائیں اس میں قصوروار ہم بھی ہیں اس افتتاح میں پی اے صاحب موجود تھے اور جو ہم سیریس نوٹ پہ چلتے رہیں تو بہتر ہوگا وہ میری گزارش یہ ہے مکمل اس لیے نہیں ہو سکی جب حکومتیں بدلتی ہیں وہ یہ سمجھتی ہیں کہ 10% نہیں 50% بھی لگاؤ تو وہ اس کا پروسیس سلو کر دیتی میں آپ کو پنڈی کو نڑ پنجاڑ روڈ کی مثال دیتا ہوں وہ بھی میرے پاس ریکارڈ موجود ہے آپ ابھی جا کے دیکھیں 18 کلومیٹر کی اپروول تھی 6 کلومیٹر کا ٹینڈر کیا ٹینڈر 6 کلومیٹر کا کیوں کیا اس لیے کیا کہ 12 کلومیٹر فارسٹ میں فال کرتی تھی این او سی لینا تھا جنگل کا جو 4 سے 6 مہینے کا پروسیس ہے تو میں نے وہ 12 کلومیٹر ایکسکلوڈ کر کے میں ڈیولپمنٹ کو سمجھتا تھا میں نے صرف 6 کلومیٹر کا ٹینڈر کروایا 3.25 کلومیٹر پہلے 5 مہینوں میں بن گئی بقیہ 3 کلومیٹر ابھی بھی جا کر مکمل نہیں ہوئی آپ نڑ کا کسی روز وزٹ کر کے دیکھیے ابھی 3 سال ہو گئے 4 کروڑ روپیہ خرچ ہو گیا تھا 25 کروڑ 30 لاکھ کی اسکیم تھی یہ نیتیں ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا کریڈٹ شاید خاقان عباسی کو جاتا ہے وہ اس کا افتتاح کر گئے اس لیے کوٹا کی عوام کو یہ سزا دی جا رہی ہے اچھا سر آپ کہتے ہیں کہ یہ ٹورزم جو ہائی وے ہے یہ تو صرف فراڈ ہی ہے زبانی بات ہے میں نے یہ نہیں کہا وزیر اعظم نے اعلان میں نے یہ بات نہیں کی آپ میرے الفاظوں کو بدلے نا میں نے جو گزارش کی میں اس کو ریپیٹ کر دیتا ہوں میں نے کہا میرے پاس ابھی ڈاکومنٹس موجود نہیں ہیں میں غلط بیانی نہیں کرنا چاہتا میری انفارمیشن کے مطابق میں سن لیجئے میری بات میری انفارمیشن کے مطابق یہ 123 کلومیٹر نہیں یہ 35-40 کلومیٹر تعمیر کرنی ہے انہوں نے یار میری سن لیں گے نا اگر سن لیں گے آرام سے آپ کو بھی سمجھ آ جائے گی یہ 123 کلومیٹر تعمیر نہیں ہوئی یہ ٹوٹل 30 سے 40 کلومیٹر پیچز ہیں دنوئی ریسٹ ہاؤس سے میجر لطاسب صاحب ایم پی اے کے گھر کے پاس سے گزر کے رتا گلا اور نڑ والی سڑک سے مل گئی آگے پھر وہی سڑک جا رہی ہے پھر آگے پیاند سے بیور میں کوئی جگہ ہے جی آپ کے وہاں پر راج گڑھ یہ مسنگ لنک یہ پرانی جنگلات کی روڈ ہے یہ مسنگ لنک ہے یہ 10-12 فٹ کی انہوں نے روڈ پرپوز کی ہے ٹورزم کی سڑکیں ایسی ہوتی ہیں ٹورزم کی سڑکیں دیکھنی ہے تو جو میاں نواز شریف نے بنائی ہیں وہ جا کے دیکھیں مری کی جا کے سڑک دیکھیں ہمارے قریب ہے ٹورزم کی سڑک بنانی ہے ٹورزم کے ہزارہ پہ جا کے دیکھیں ٹورزم کی سڑک کی بات کرنی ہے تو جو سڑک بنی ہے وہ دوسری وہ سر اوپر جو شاہد عباسی نے جس کا افتتاح کیا تھا جو 20 سال سے بند تھی وہ ٹنل والی گلگت بلتستان والی سائڈ پہ جاتی ہے وہ لواری ٹنل والی وہ جا کے دیکھیے کہ ٹورزم کی سڑکیں کیسی ہوتی ہیں
अच्छा बिलाल भाई, मैं ये पूछना चाहूँगा कि सदाकत साहब बड़े उसलूब से ये कह रहे थे जी कि मैं किसी भी अदालत में सामना करने के लिए तैयार हूँ जो मैं इल्ज़ाम लगा रहा हूँ। आप क्या समझे जो आपकी तहरीक है इसके बाद अगर वो फिर भी वो माफ़ी नहीं मांगते कोटा के अवाम से, तो क्या आप अदालत में जाने का कोई फैसला करेंगे? देखें, हम अदालत में जिनके खिलाफ जुबान इस्तेमाल हुई है वो मलंग आदमी है, शरीफ आदमी है, वो कभी भी अपने खिलाफ बात करने वाले के खिलाफ बात नहीं करते। उनका अपना एक मिजाज है, ये इस्तेकाक उनका है, वो शायद ना करें। लेकिन जो हम बतौर अवाम 13, ये तो उन्होंने माना ना आपके सामने कि 13 अरब रुपए का मंसूबा हुआ था शाहिद अब्बासी का, उसको गंदा करने के लिए ये इल्ज़ाम लगा दिया कि जनाब शाहिद खाकान अब्बासी ने इसमें से करप्शन की। आप साफ़ी हैं और बड़े जय्यद साफ़ी समझता हूँ, अपने दिल पे हाथ रख के बताएं शाहिद अब्बासी करप्शन कर सकता है? ईमानदारी से आप उनसे, उनकी हामी भी है, उनसे इख्तलाफ भी रखने वाले लोग हैं, लेकिन ये उसका किरदार नहीं रहा। ये राज अफलक साहब पर कोई इल्ज़ाम लगाए, हम उसके गिरबान पड़ेंगे इंशाअल्लाह। उसकी वजह कि हमारी क़यादत जो रही है माजी में, वो ये ट्रांसफरों के पैसे नहीं रहती रही कदीर के जरिए, वो लोगों की ज़मीनों पर कब्जे नहीं करती रही कदीर के जरिए, वो खुर्शीद सत्ती के जरिए गैसों के मीटरों के पैसे नहीं इकट्ठे करती रही। ये इल्ज़ामात आपने सुने, मैंने नहीं लगाए, ये पीटीआई वालों ने पीटीआई वालों पे लगाए। ये बात सुनी है या नहीं सुनी? यार खुदा के लिए हमारी गुजारिश सिर्फ इतनी है कि जो इस इलाके की रीत रवायत है, एहतराम की, इकराम की, एक दूसरे के साथ रिस्पेक्ट की, उसको कायम रखिए। क्या आने वाले दिनों में शाहिद खाकान अब्बासी साहब खुद इस हवाले से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस? देखिए, हम उनके बिहाफ पे तो नहीं कुछ कह सकते वो करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन मैं समझता हूँ हम उनके साथी हैं। हम अगर आज यहाँ पर बैठे हैं तो हम उनकी इजाज़त, मंशा और मर्जी से बैठे हैं। ये राजा नदीम साहब हमारे कलर से साथी हैं। साहब बीच में एक बात छोड़ गए जी, जो आप कह रहे हैं ना इल्जाम लगे सोसाइटी की, पहले सोसाइटी का नाम उन्होंने कहा नाम भी ले लें, तो सोसाइटी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की सोसाइटी शाहिद खाकान अब्बासी को रिश्वत दी। सोचने की बात यह है, और उस अदारे की सोसाइटी है जो किसी को कभी रिश्वत देने के बारे में सोच जानते चाहे वो गुजर सकते हैं। उसकी सोसाइटी की वजह से उसके नाम लगाया कि सोसाइटी नहीं है, डीएचए पूरी दुनिया जानती है कि जहाँ सड़क गुजरती है वो कौन सी सोसाइटी है, वो सोसाइटी नहीं। असल में पहले तो 3 साल तकरीबन मैंने खुद सदाकत साहब को सुना था ना, जैसे ही मैंने बने तो वो ऐसे कह रहे थे अपनी इसमें पटवारी में नून लीगल एक कागज में टोटा चया फिर रहे, कदे उसकी यहीं फिर रहे, कदे यहीं चौकई खड़ी कर रहे हैं आने अथै मोड़ से आ, अथै बूटे से, अथै पुल से आ। ये बात आप मीडिया वालों ने भी सुनी होगी। तो कौन सा झूठ पे मबड़ी वो कागज का टुकड़ा उठा के नून वाले फिर रहे हैं, ये मैं कभी मंसूबा नहीं होने दूंगा। अगर कोई ऐसी बात है मेरी और उसकी लड़ाई है, ऐसे उन्होंने अपनी पहाड़ी में कहा था। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आप ये मान तो गए ना कि ये वाकई मंसूबा था, शाहिद अब्बासी साहब ने करवाया था, लेकिन इस बात में माने कि वो सोसाइटी वालों से पैसे लिए थे। कौन सी सोसाइटी वालों से पैसे लिए थे? नाम ले, हिम्मत करें, वो कौन सी सोसाइटी है उसका पता चले। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई मशकूर मोहतरम बिलाल साहब, मेजर साहब, बाकी मेरे भाई चेयरमैन साहब। यहाँ कोटा में एक प्रेस रिलीज़ हो रही है जिसका बड़ी तफसीलन बात की है मेरे भाई मेजर साहब ने और बिलाल साहब ने, बाकी मेरे भाइयों ने। तो मैं ये कहूँगा मुख्तार ये बात है कि सदाकत अब्बासी साहब को 3 साल हो गए हैं, सिलेक्टेड MNA बने हैं, वो उनको पता है वो कैसे बने हैं। हमारा पूरा डिवीजन इन्होंने खाली किया है। तो तरक्याती कामों के हवाले से कोई एक बड़े मनसूबे का नाम बताएं जो उन्होंने किया हो। अब ये अनाउंस कर रहे हैं, जब ये बनना शुरू होंगे तो हम पूछेंगे। तो बड़ी तफसील से मेरे भाई बिलाल साहब ने कुछ मनसूबे यहाँ बताएं जो करोड़ों नहीं अरबों रुपए के मनसूबे हैं। सिर्फ कोटा में जो गैस और ये कारपोरेट रोड जो रोड्स हाईवे बने हैं, तो कोई एक मनसूबा बताएं। इन्होंने कहा कि कोटा वालों 9 करोड़ रुपया कभी देखा है, तो मैं ये बात कहूँगा कि 11 करोड़, तो मैं ये बात कहूँगा ये तो अरबों रुपए के मनसूबे यहाँ हो चुके हैं, अनाउंस नहीं हो चुके हैं। 13 अरब का मनसूबा जो आपकी गवर्नमेंट आई, जब PTI की हुकूमत आई तो उन्होंने ये मनसूबा रोका। यहाँ मशीनें आई पड़ी रही और वो वापस हो गई। सिर्फ आप लोगों की बेईमानी और नेक जो आपकी जो बदनीति थी उसकी वजह से ये मशीनें वापस हो गई हैं। मैं इतना कहूँगा कि जितना आप 11 करोड़ रुपये की बात कर रहे हैं, मैं पर्सनली आपसे ये बात करना चाहता हूँ, शाहिद खाकान अब्बासी साहब इस मुल्क में जो टैक्स अदा करते हैं, सारी जिंदगी आप पैसे ना देखे हैं ना देख सकते हैं। आप ये गुफ्तगू अपनी जो वो सोच समझ के करें। आपने पैसे नहीं देखे कि जितना टैक्स देते हैं,
تو میرے بھائی آپ MNA تو بن گئے ہیں خوش نصیبی سے، لیکن آپ کی گفتگو کا انداز ٹاک شو پہ، میڈیا پہ جہاں بھی کرتے ہیں، اس میں آپ اپنے علاقے کی وہ جو ہوتے ہیں نا کہ فلانا بڑی چول ماری گیا، ایسی باتیں نہ کریں. آپ ایک MNA ہیں، آپ گفتگو کریں، اس کا معیار رکھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ کس طریقے سے بات ہوتی ہے. تو شاہد حقان عباسی جہاں بھی جاتے ہیں، ہمارے بزرگ لیڈر راجہ ظفرلاق صاحب، ان کا گفتگو کا معیار دیکھیں وہ کس طرح کے گفتگو کرتے ہیں. تو میں یہی کہوں گا، آپ نے ساری زندگی، میں کہتا ہوں یہ 2 سال رہ گئے، انشاءاللہ اس سے پہلے آپ کی حکومت چلی جائے گی. آپ نے ملک کو قرض میں ڈبو دیا، آپ نے معیشت کی تباہی کی، بے روزگاری دی، غریبوں کا گھر آپ نے تباہ کر دیے، چولہے ٹھنڈے کر دیے. اس پہ بات کریں. کوٹا کی عوام سے آپ ایسے کھیلیں نا. کوٹا کی عوام غیور عوام اور اپنے یہ سیلف رسپیکٹڈ لوگ ہیں، اپنا دفاع کرنا جانتے ہیں. آپ اگر معذرت نہیں کریں گے تو یہی کوٹا کی عوام انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن آئے گا آپ کے گریبان تک جائے گی. انشاءاللہ 2023 میں بھی آپ کو پتہ چل جائے گا. رکھو یا چاہیے چیزیں رکھو. اچھا سر، میں ایک گزارش کرنا سارے سے کہ انتہائی قابل احترام ہمارے ملک میں راجہ ظفرلاق صاحب اور راجہ محمدی صاحب قرآن کی وہ باب مبتلا ہے. دعا فرمائیں کی صحتیابی کے لیے. اللہ مبارک یا اللہ بھی جہاں کے فیصلے ہم نے کیے ہیں، یا اللہ ہمیں اچھے فیصلوں پر کرنا رہنے کی توفیق عطا. یا اللہ ہم ایک دوسرے کا احترام کریں اور احترام کرنے کی پہچان کریں. یا اللہ بیماروں کو شفا کاملات عطا فرما. راجہ ظفر صاحب بیمار ہیں، یا اللہ تعالیٰ آمین. یا اللہ کیمپ رکھیں. یا اللہ جو بھی بیمار گھروں میں اسپتالوں میں، یا اللہ جہاں بھی ہیں، یا اللہ انہیں سے یا اللہ کے بھائی بیماری سے، یا اللہ لوگ پریشان ہیں، یا اللہ اس سے بیماری کہیں دور لے جاؤ، پہاڑوں میں لے جاؤ جہاں آبادیاں نہیں ہیں. یا اللہ اس سب بیماری سے جو فوت ہو گئے ہیں، یا اللہ انہیں مغفرت کرنا. یا اللہ اسپتالوں میں شفا ہماری صداقت صاحب یہ ہدایت ہوتا ہے دعا کرے آپ سارا راجہ سعید صاحب کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. یا اللہ تعالیٰ ان کے صحت کاملہ عطا فرما. آمین. قبل باللہ صلی اللہ علیہ چاہیے.